दोस्तों, इससे पहले एक व्लॉग कर चुका जो 29-30 सितंबर और 1 अक्टूबर को 3 रोज़ा पंजाब वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें से मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ पाया। उसमें अगर आप देखें तो बनाव ज़्यादा था, बिगाड़ कम था। बिगाड़ था ही नहीं, अच्छी काविश थी। मैंने सबसे पहले इस सिलसिले की जो पहली कड़ी थी वो जंग कालम था, और इससे पहले एक व्लॉग किया। इसमें टोटल मैं 5 व्लॉग करना चाहता हूँ ताकि एक डिबेट सामने आए। हमने क्या खोया, क्या पाया इन 3 दिनों में, ये सामने आए, और कोई नए तरीके देखे जाएं। जहाँ मैं गलत हूँ यकीनन दोस्त समझाएंगे, जहाँ उनकी कोई कमी कोताही है तो मैं माजरत के साथ उसकी निशानदही की हल्की सी कोशिश करूँगा। दिस इज़ द स्टोरी। और एक व्लॉग कर चुका, 4 बाकी हैं। पहला व्लॉग लंबा था चूँकि समझिए दिबाचा था, मुकदमा था, लेकिन उसमें चांसलर साहब के हवाले से भी बात हुई, प्रो चांसलर साहब के हवाले से बात नहीं हुई, और कई चीज़ें रह गई। लेकिन एक सवाल मेरे जहन में आया कि मैं ये पंजाब की वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस को तालीमी दुनिया की, हायर एजुकेशन की एक बहुत बड़ी बैठक गर्दानता हूँ। एक शख्स भी गैर अहम नहीं था, हर फर्द मिल्लत के मुकद्दर का सितारा था। एक कहकशां सजी हुई थी, एक गैलेक्सी थी। मरी का पूरा शहर उसका मेज़बान था, और बिलखसूर कोहसार यूनिवर्सिटी और कोहसार यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर जनाब डॉक्टर हबीब और उनकी टीम ने जो उनकी बिसात, जो वो नोखेज़ या अभी एम्ब्रियोलॉजी स्टेज वाली यूनिवर्सिटी थी, उसने अपनी बसात से बड़ा काम किया। मैंने थोड़ा सा इस पे क्रिटिकली देखा। ज़ाहिर है उनके पास जगह ही थोड़ी है, पहाड़ी इलाकों पे थोड़ी होती है। तो मैंने उन्हें कहा, एक डिनर पे जा रहे थे डॉक्टर हबीब को, कि आप शहर से यूनिवर्सिटी को बाहर निकालें, जगह मिल जाती है। जब फरिश्तों को, बड़े लोगों को इतनी इतनी बड़ी जगह मरी में मिल जाती है, तो हायर एजुकेशन और किसी दानिशगाह और किसी यूनिवर्सिटी को क्यों नहीं, जो पूरे मरी के माथे का झूमर है। कोई म्यूज़ियम, कोई लाइब्रेरी, क्योंकि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मैंने 2015-16 में एक ख्वाब देखा था, और अपने नवाए वक्त कालम में मरी में एक यूनिवर्सिटी के क़याम को खुश आइंद करार दिया था, जो मेरा ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो गया। तो कोई पढ़ा लिखा टूरिस्ट जाए, कोई फॉरेनर जाए, तो वो उसकी लाइब्रेरी में, उसके किसी म्यूज़ियम से, कोहसार यूनिवर्सिटी के किसी विज़िट से, सारी ना खोले, डिपार्टमेंट्स ना खोले। वो होता है ना, कई जगह मीटिंग्स होती हैं, कई जगह हम एक वजारत ख़ारजा के एक फंक्शन में गए तो उन्होंने एक वहाँ पे सेल्फ़ी कॉर्नर बनाया, पसंद आया हमें। तो मैं ये तो नहीं कहता कि कोहसार यूनिवर्सिटी सेल्फ़ी कॉर्नर बनाए, लेकिन थोड़ी सी हिस्ट्री, थोड़ी सी उसकी अपनी ज़ाती हिस्ट्री, कहने के तो कहते थे गवर्नर हाउस, जिसे अब गवर्नमेंट हाउस कहती है पीटीआई की गवर्नमेंट, उसमें यूनिवर्सिटी बननी थी। जहाँ भी बने, हमारा ये बहस नहीं है। तो एक अट्रैक्शन ज़रूर हो टूरिस्ट के लिए कि वो थोड़ी देर के लिए जाए, वहाँ पे कोई 8-10 गार्ड हों, कोई रिसेप्शन पे 2-4 लोग हों, कोई 20 की टीम से एक ऐसा उसका ब्लॉक ज़रूर बनाए जहाँ पे और कुछ नहीं, तो बेशक थोड़ी सी फीस रख ले, पढ़ा लिखा बंदा बैठ जाए, कंसल्ट कर ले, कंप्यूटर पे काम करना हो या कोई इस तरह का, बिलखसूस एक लैब हो जिसमें कंप्यूटर की सहूलत हो, इंटरनेट की सहूलत हो, और वो उसका एक टाइम हो। यानी आप चले 12 बजे से लेके, तो सुबह तो यूनिवर्सिटी खुली होती है ना, बाद में मुमकिन है ये मेरी बात कुछ लोगों को अजीब लगे, लेकिन देखें, वाइस चांसलर का तो काम ही मार्केटिंग है, फाइनेंस जो हैं उनका बंदोबस्त करना है,
ریسرچ کو تقویت بخشنی ہے، اس نے کوئی کلاس تو لینی نہیں ہوتی، یا کہیں کنسورشیم کے لیے یا کہیں انڈسٹریل لنک کے لیے. تو جب آپ نے ٹورزم کی انڈسٹری کو فروغ دینا ہے، اور میرے خیال میں کنگ عبداللہ یونیورسٹی وہاں سے کوہالہ پل کے آگے کوئی 10-15 منٹ کا رستہ ہوگا، کوسار یونیورسٹی سے کوہالہ پل کا رستہ کوئی چلے گھنٹے کا ہوگا، تو گھنٹے 1.5 گھنٹے کی مسافت پہ شاہ عبداللہ کیمپس آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی کا ہے. ویسا تو کیمپس مجھے کہیں بھی نظر نہیں آیا. کیا پیس آف آرٹ ہے، ہمیں سعودیہ نے بنا کے دیا، اللہ کرے کہ ہم اس سے بھی استفادہ کر لیں. تو ٹورزم اٹریکشن جب تک نہیں ہوگی تو تب تک مزہ نہیں آئے گا. مطالعہ پاکستان، اسلامیات، سیوکس، بایو ٹیکنالوجی، یہ اس کے لیے تو در ہر جگہ پہ چیزیں موجود ہیں. ڈپارٹمنٹ یونیورسٹیوں میں چل رہے ہیں، انجینئرنگ بھی عام ہے، ٹیکنالوجی کا بھی خوش قسمتی ہے کہ عام ہے. لیکن یہ تعین کرنا ہوگا کہ میزبان یونیورسٹی کو کیا کرنا ہے. ایک بات اور چھوٹی سی کروں، اعلامیہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو بیٹھک تھی سپر سٹارز کی، بلکہ سپر ڈپر سٹارز کی ہائر ایجوکیشن کی. ممکن ہے میرے تک کوئی اعلامیہ نہ پہنچا، میرے تک تو کوئی فوٹو بھی نہیں پہنچی. خیر، بس وائس چانسلرز نے دیکھیں. اب وائس چانسلر بالکل اس کا نیٹ ورک کھولیں گے نہیں، سٹیزن سے اس کو کنیکٹ نہیں کریں گے، لوگوں سے کنیکٹ نہیں کریں گے. تو ایسی کانفرنس کو کلب تو کہہ سکتے ہیں، کانفرنس نہیں کہہ سکتے. میں میڈیا سے بھی دیکھتا رہا، مجھے کوئی ایسی چیز نہیں ملی. ایک اعلامیہ جاری ہوتا، کاش ایک اعلامیہ جاری ہوتا، کھل کے بیوروکریسی کے خلاف بات کی جاتی کہ بھئی بیوروکریسی یہاں تنگ نہ کرے، پی ایچ ای سی یہاں ہمیں معاونت دے. پی ایچ ای سی کی طرف سے بھی بیچ میں ہی اعلامیہ ہوتا کہ پرو چانسلر اور چیف ایگزیکٹو جو ہیں وہ یہاں ہماری مدد کریں. پھر ایک اعلامیہ ہوتا سیٹسفیکشن کے لیے فار ٹیچرز، دیگر عملہ یونیورسٹیوں کے. تھوڑی سی بات ہوتی کہ بھئی نعیم مسعود جیسا درویش آدمی جسے بار بار کرائم سنڈیکیٹ کہتا ہے، کبھی سنڈیکیٹ سنڈروم کہتا ہے، اس پہ چیک اینڈ بیلنس کیسے ہوگا؟ اس اعلامیے میں تھوڑی سی وائس چانسلرز کی اپنی بھی بات ہوتی. پھر یہ جو کسی معیار کو برابر کرتے کہ میں کہا کرتا ہوں، مائنڈ نہ کیجیے گا، ود ڈیو ریسپیکٹ، کہ اگر آپ اوکاڑا یونیورسٹی کے کسی پروفیسر کو دیکھیں، آپ نے جلدی بنایا ہو، یا آپ ساہیوال کے یا ڈی جی خان کے کسی، یا فیوچر میں ٹوبا ٹیک سنگھ یونیورسٹی کے یا چکوال یونیورسٹی کے، تو اس کا اگر آپ موازنہ کریں گے پنجاب یونیورسٹی کے اے پی سے تو کم و بیش برابر ہوں گے. یہ میں نے بات کیوں کی، ہمارے کئی دوست پنجاب یونیورسٹی چھوڑ کے دوسری یونیورسٹی میں گئے کہ انہیں پروفیسر کی آفر ہو گئی، ادھر وہ اے پی تھے یا ایسوسیٹ کی ہو گئی. ایکو سسٹم یونیورسٹی کا کمپٹیشن، انٹرا اسپیسیفک کمپٹیشن، اسپیسیفک کمپٹیشن، اگر مثبت مقابلے ہوں، مثبت مقابلوں کے رجحانات ہوں تو اس میں بندہ سیکھتا ہے، پروڈکشن زیادہ آتی ہے، مزہ آتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اعلامیہ کا منتظر ہوں. ہو سکتا ہے میں کوئی ٹرمینالوجی میں غلط ہوں، وہ کوئی اور چیز ہو. اتنے وائس چانسلر اکٹھے ہوئے تھے، کچھ تو ڈیمانڈ رکھتے. کوئی بھی نہیں. ایچ ای سی کے چیئرمین تھے وہاں پہ موجود، پی ایچ ای سی کے چیئرمین تھے، ان کے لیے کوئی تو بات کرتا. ٹیکنیکل باتیں اچھی ہوئیں، بہت اچھی ہوئیں، ہم نے سنی، ہمیں پسند آئیں، تو اس پہ کچھ تو بات ہوتی. چلیے ہم امید رکھتے ہیں کہ کچھ سفارشات، کچھ گزارشات اعلامیہ یا غیر اعلامیہ صورت میں چانسلر کو ریٹرن بھجوا دی گئی ہوں گی، چیف ایگزیکٹو کو یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب کو ریٹرن بھجوا دی ہوں گی. پرو چانسلر یعنی محترم یاسر ہمایوں سرفراز جو منسٹر ہائر ایجوکیشن ہیں، کچھ ان کو بھجوا دی ہوں گی. اگر اور کسی نے نہ بھجوائیں تو ہم ڈاکٹر شاہد منیر سے یہ توقع کرتے ہیں، انہوں نے بھجوا دی ہوں گی. تیسرا جو ہم ولاگ کریں گے وہ ڈاکٹر شاہد منیر صاحب نے، جو ہمیں پسند آیا. ہمارے ساتھ ہمارے ایک سیشن جج دوست تھے، عام آدمی تھا نا،
کبھی ٹیچنگ وہ بھی کرتے رہے، LLM تھے وغیرہ وغیرہ، سینئر آدمی تھے، انہیں ان کے جو 11 ٹرینڈز ہیں ہائر ایجوکیشن کے، پوری ایک ٹیم وہ پسند آئے، اس پہ بات کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔